अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, रात गुजर गई। एक मुजाहिद ने अजान दी। लश्कर ने जैद बिन कसादा की इमामत में फजर की नमाज पढ़ी। सलार जैद ने एक बार अपने अहदेदारों से कहा कि कले में दाखिल होते वक्त होशियार रहें। सुबह का उजाला सफ़ेद हुआ ही था कि कले से एक आदमी आया और सलार जैद बिन कसादा से कहा कि जनरल थियोडोमीर आपका इंतज़ार कर रहा है। सलार जैद ने अपने लश्कर को उसके पीछे आने को कहा। लश्कर तैयार था। प्यादे और घुड़सवार उसके पीछे चल पड़े। तवक्को थी कि गरनाता के शहर पनाह पर फौज पहले की तरह खड़ी होगी, लेकिन दीवार पर एक आदमी भी न था। थियोडोमीर कले के बड़े दरवाजे से बाहर खड़ा इंतजार कर रहा था। उसके साथ वही एक आदमी था जो पहले भी उसके साथ देखा गया था। उसने जैद बिन कसादा का इस्तकबाल बड़े अच्छे तरीके से किया और उसे कले के अंदर ले गया। क्या मेरी फौज भी कले में आ सकती है? सलार जैद ने पूछा। हाँ, थियोडोमीर ने कहा। क्या मैंने मुआहदे में यह लिखवाया नहीं था कि हम कला आपके हवाले कर रहे हैं? मुजाहिदीन का लश्कर जैद बिन कसादा के इशारे पर कले में दाखिल हो गया। मुजाहिदीन को जिस तरह सलार जैद ने हिदायत दी थी उसके मुताबिक हर मुजाहिद चौकस और तैयार था। बरबर हर तरफ नजरें दौड़ा रहे थे। कले में जहां तक नजर जाती कोई फौजी नजर नहीं आ रहा था। मकानों की छतों पर औरतें और बच्चे खड़े थे। बाहर भी औरतें, बच्चे और बूढ़े आदमी खामोश खड़े नजर आ रहे थे। इससे सलार जैद का शक और सख्त हो गया कि यह कोई फंदा है। आपकी फौज कहाँ है? सलार जैद ने पूछा। और कलब का दस्ता कहाँ है? यहाँ कोई फौज नहीं, थियोडोमीर ने जवाब दिया। यहाँ आपको फौज का एक भी सिपाही नहीं मिलेगा। यहाँ सिर्फ मैं हूँ, कोई कलादार नहीं। मैंने आपसे झूठ बोला था कि मुझसे बड़े जर्नैल ने मुझे सुलह के लिए भेजा है। मेरा हिफाजती दस्ता भी नहीं। ये जो एक आदमी यहाँ नजर आता है ये मेरा ज़ाती मुलाजिम है। ये वाहिद शख्स है जिसने मेरा साथ नहीं छोड़ा। मैं आपकी इस बात पर किस तरह यकीन कर लूँ? जैद बिन कसादा ने कहा। फौज को इतनी छोटी सी चीज़ नहीं जिसे छुपाया जा सके। थियोडोमीर ने कहा। मैंने ये सारा शहर आपके हवाले कर दिया है। आपके पास फौज है, सारे शहर की तलाशी ले लें। मेरे सिवा आपको यहाँ कोई फौजी नजर नहीं आएगा। मेरी फौज आपकी फौज के हाथों कट चुकी है और कोई जिंदा बचा है तो वो भाग गया है। आप झूठ बोल रहे हैं। जैद बिन कसादा ने कहा। मैं इस फौज को देखना चाहता हूँ जिसे मैंने शहर की दीवारों पर कंधे से कंधा मिलाए खड़े देखा था। थियोडोमीर हंस पड़ा और उसने औरतों, बच्चों और बूढ़ों की तरफ हाथ करके इशारा किया। यह है वो फौज जिसे आपने शहर पनाह पर खड़े देखा था। थियोडोमीर ने कहा। अगर आप चाहें तो मैं इस फौज को एक बार फिर शहर पनाह पर खड़ा कर सकता हूँ। मैंने आपको धोखा देकर सुलहनामे पर दस्तखत करवाए हैं। मेरे पास कोई फौज ना रही तो मैंने भागने की बजाय यह तरीका इख्तियार किया कि औरतों, कमसिन लड़कों और बूढ़ों को फौजी कपड़े पहनाकर और उनके सरों पर खदें रखकर उन्हें दीवार पर खड़ा कर दिया। आप समझे कि कले में बहुत ज्यादा फौज मौजूद है। ये धोखा देने की क्या जरूरत थी? जैद बिन कसादा ने पूछा। क्या आप इन औरतों और बच्चों को हमारे हाथों मरवाना चाहते थे? अगर मैं कला सर करने का इरादा कर लेता तो मासूम जाने हमारे तीरों से छलनी हो जाती और मैं बाकी उम्र इस गुनाह की बख्शिश मांगते गुजार देता। आप ये ना समझें कि मैं शहर पनाह पर इतनी ज्यादा फौज को खड़े देखकर डर गया था और इस डर से सुलहनामे पर आपकी शराइत पर अपनी मोहर लगा दी। मैं ये जानता था। थियोडोमीर ने कहा। मैं आपको डरा नहीं रहा था। मेरा मकसद यह था कि आप कला ले लें और मजीद खून रेजी ना हो। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मैंने आपके साथ जो मुआहदा किया है ये उन फौजी मुआहदों जैसा नहीं होगा जो फौजों के दरमियान होते ही रहते हैं। मैं सच्चे दिल से आपकी इताअत कबूल कर चुका हूँ। मैं अपनी कोई फौज नहीं बनाऊंगा बल्कि मैं आपका मतहत रहूंगा। मोरेखों ने यह वाक़या बयान करके लिखा है कि जैद बिन कसादा थियोडोमीर की दानिशमंदी से इतना मुतासर हुआ कि उसने अपने सिपा सलार तारिक बिन जियाद से पूछे बगैर थियोडोमीर को इस सूबे का गवर्नर मुकर्रर कर दिया, लेकिन उसे एक अरब हाकिम के मातहत रखा। गरनाता की आबादी में यहूदियों की अक्सरियत थी। चूंकि यहूदी उंदलस के बादशाह राडरक से तंग हुए थे इसलिए वह मुसलमानों के वफादार हो गए। गरनाता में शहरी इंतजामात और अमूर को चलाने के लिए सलार जैद ने मुसलमानों के साथ यहूदी और ईसाई भी मुकर्रर किए। मुसलमानों की कमजोरी यह थी कि उनके पास ऐसे आदमियों की कमी थी जो अमूर सल्तनत चलाने के एहल होते। इस कमी को ईसाइयों और यहूदियों से पूरा किया गया। आगे चलकर ये यहूदी और ईसाई बगावतों का बायस बने और इन्होंने सल्तनत इस्लामिया को नुकसान पहुंचाने में कोई कसर ना छोड़ी। इस दौरान जब मगीस और रोमी और जैद बिन कसादा अपने अपने हदफ की तरफ जा रहे थे, तारिक बिन जियाद तलीता की तरफ पेशकदमी कर रहा था। जूलियन और ओपास उसके साथ थे। उन्हें तारिक के साथ ही होना चाहिए था क्योंकि तलीता उंदलुस का दारुल हुकूमत था। यह बादशाहों की गद्दी थी।
اس کا دفاع بہت مضبوط تھا۔ جولین اور اوپاس نے تلیتا اور اس کے دفاع کے متعلق طارق کو جو تفصیلات سنائی تھیں، ان سے اس شہر کی تصویر یہ بنتی تھی کہ یہ شہر دریائے ٹیکس کے کنارے پر آباد نہیں تھا، بلکہ یہ دریا اس شہر کے ارد گرد گھوم کر آگے جاتا تھا۔ دریا کے ساتھ ہی ایک وسیع اور عریض گہری جھیل تھی جس میں دریا کا پانی گرتا تھا۔ ایک لمبی چوڑی چٹان میں سے سرنگ نکالی گئی تھی، اس سرنگ سے دریا کا پانی جھیل میں جاتا تھا۔ یہی وہ جھیل تھی جس پر اوپاس اور میرنیا کی ملاقات ہوئی تھی۔ تلیتا کو ایک تو دریائے ٹیکس سے دفاع مہیا کرتا تھا، دوسرے یہ کہ یہ قلعہ بند شہر خاصی بلندی پر آباد کیا گیا تھا۔ قلعے اور شہر کی دیواریں بہت وزنی اور زیادہ ہجوم والے پتھروں سے بنائی گئی تھیں۔ بعض پتھر اتنے بڑے تھے جیسے پوری چٹان اٹھا کر وہاں رکھ دی گئی ہو۔ شہر کے ارد گرد دیوار کے ساتھ ساتھ بہت چوڑی اور گہری خندق تھی، اس میں لکڑی کے نکیلے کیل گڑے ہوئے تھے جو خندق میں اترنے والے کو بری طرح زخمی کرتے اور اسے باہر نکلنے کے قابل نہیں رہنے دیتے تھے۔ جو بادشاہ تخت نشین ہوا اس نے تلیتا کی مضبوطی میں اضافہ کیا۔ جب گوتھ آئے تو انہوں نے اس شہر کو اتنا زیادہ مضبوط بنا دیا کہ اسے ناقابل تذکیر شہر کہا جانے لگا۔ طارق بن زیاد نے میدانوں اور پہاڑی علاقوں میں آمنے سامنے لڑائیاں لڑی تھیں۔ اس نے 12,000 مجاہدین سے اندلس کی 1,00,000 فوج کو شکست دی تھی، لیکن قلعہ سر کرنا بالکل مختلف مہم تھی۔ اس کے طور طریقے کچھ اور تھے۔ پھر تلیتا جیسے ناقابل تذکیر قلعے کو سر کرنا تو ناممکن کی حد تک محال تھا۔ طارق اللہ تعالیٰ کے بھروسے جا رہا تھا۔ ناظرین، تلیتا میں اندلس کے بادشاہ راڈرک کا ماتم ہو رہا تھا۔ محل کا ماحول ہی اداس نہیں بلکہ سارے شہر پر اداسی طاری تھی۔ اس اداسی میں خوف کا عنصر نمایاں تھا۔ راڈرک کی 1,00,000 فوج کے کچھ بچے کچھ فوجی تلیتا پہنچے تھے۔ ان میں وہ غیر فوجی رضاکار بھی تھے جو راڈرک کے اعلان پر فوج کے ساتھ دریائے گادلت کی جنگ لڑنے کے لیے چلے گئے تھے۔ ان کے علاوہ دوسری جگہوں سے بھاگے ہوئے لوگ بھی تلیتا چلے گئے تھے۔ انہوں نے وہاں جا کر مسلمانوں کے متعلق ایسی باتیں لوگوں کو سنائی تھیں جیسے مسلمان شیروں، چیتوں اور بھیڑیوں کی طرح اپنے مقابلے میں آنے والی فوج کو چیر پھاڑ دیتے ہوں۔ تلیتا جنگ گادلیت سے پہلے بھی افواہوں کا شہر بن چکا تھا۔ یہ ان دنوں کا واقعہ ہے جب راڈرک نے اعلان کیا تھا کہ شہری فوج میں شامل ہو جائیں۔ راڈرک طارق بن زیاد کو اندلس سے نکالنے کے لیے پمپلونا سے گادلیت کی طرف جا رہا تھا۔ اوپاس بہروپ میں تلیتا گیا اور میرنیا سے مل کر وہ شہر کے لوگوں پر مسلمانوں کی دہشت طاری کرنے کا انتظام کرایا تھا۔ تلیتا کے گوتھوں نے شہریوں میں ایسی افواہیں پھیلا دی تھیں جنہوں نے شہریوں کو خوف زدہ کر دیا تھا۔ اس کے بعد تلیتا والوں کو خبر ملی کہ ان کا اتنا بہادر اور جابر بادشاہ مسلمانوں کے ہاتھوں مارا گیا ہے اور اس کا 1,00,000 نفری کا لشکر صرف 12,000 مسلمانوں کے ہاتھوں کٹ گیا ہے، تو تلیتا کے لوگوں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ پھر ہارے ہوئے فوجی اور رضاکار تلیتا پہنچے تو انہوں نے مسلمانوں کی ایسی دہشت ناک باتیں سنائی جنہوں نے گوتھوں کی پھیلائی ہوئی افواہوں کی تصدیق کر دی۔ وہ مسلمان یا جو کوئی بھی ہیں، وہ انسان نہیں، کوئی اور ہی مخلوق ہے۔ ایک انسان 2 کا مقابلہ کر سکتا ہے، لیکن وہ تو 20 کو تلوار کے ایک ہی وار سے کاٹ دیتے ہیں۔ درندے ہیں، پھنکارتے اور کاٹتے چلے جاتے ہیں۔ لوگ ٹھیک کہتے ہیں کہ وہ سمندر اور دریا میں تیرتے نہیں بلکہ پانی پر چلتے ہیں اور ڈوبتے نہیں۔ شہنشاہ راڈرک کی تو لاش بھی نہیں ملی، وہ ادھر آ رہے ہیں، بہت لوٹ مار کریں گے۔ لڑکیوں کو تو وہ اپنے ساتھ لے جاتے ہیں۔ اور یہ افواہیں ڈراؤنے اور رونگٹے کھڑے کر دینے والے اضافوں کے ساتھ تلیتا کے لوگوں میں پھیلتی اور انہیں خوف زدہ کرتی گئیں۔ لوگوں کے گھروں میں مال و دولت بھی تھی۔ سب سے زیادہ قیمتی چیز جو ہر ایک کے پاس تھی وہ اس کی جان تھی۔ کوئی امیر تھا یا غریب، وہ اپنی جان نہیں دینا چاہتا تھا۔ افواہوں میں یہ بھی کہا جا رہا تھا کہ مسلمان لڑکوں اور جوان آدمیوں کو غلام بنا کر لے جاتے ہیں اور ان پر بہت ظلم کرتے ہیں۔ یہ تو اس زمانے کا دستور تھا کہ فاتح فوج مفتوحہ آبادیوں میں لوٹ مار اور ابرو ریزی کرتی تھی، لوگ بھاگ جاتے تھے۔ تلیتا والوں کے لیے یہ افواہیں کوئی عجوبہ نہیں تھیں، ایسی باتوں کو لوگ مصدقہ سمجھا کرتے تھے۔ تلیتا سے بھی لوگ نکلنے لگے اور چند دنوں میں شہر میں الو بولنے لگے۔ صرف فوجی رہ گئے، کسی جذبے کے لحاظ سے وہ نیم مردہ تھے۔ فوجیوں کے علاوہ جو لوگ شہر میں رہ گئے وہ گوت قوم کے لوگ تھے اور یہودی تھے۔ یہ دونوں قومیں مسلمانوں کے ساتھ تھیں۔ ان افواہوں کو زیادہ دہشت ناک بنانے والے یہی لوگ تھے۔ تلیتا میں گرجے کئی ایک تھے جن میں ایک سب سے بڑا تھا۔ گرجوں میں راہبائیں تھیں اور خزانہ بے شمار تھا۔ تمام پادری بڑے پادری کے پاس گئے اور یہ مسئلہ پیش کیا کہ اتنے زیادہ سونے جواہرات اور رقموں کی تھیلیوں کو کہاں چھپایا جائے، کہیں چھپانا ہی پڑے گا۔ بڑے پادری نے کہا، اتنا زیادہ مال ساتھ تو نہیں لے جایا جا سکتا، ساتھ لے گئے تو اپنے ہی لوگ لوٹ لیں گے۔ تمام زر و جواہرات بکسوں میں بند کر کے یہاں آؤ، رقموں کی تھیلیاں بھی لے آؤ، تہ خانے میں ایک اور تہ خانہ کھودو اور تمام مال اس میں رکھ کر اوپر مٹی ڈال دو۔
رات کو خزانے کے بکس سب سے بڑے گرجے کے تہ خانے میں پہنچنے لگے۔ فرش کھودا گیا، بکس وہاں رکھ کر مٹی ڈال دی گئی۔ صرف ایک گڑھا جو کم و بیش 6 فٹ لمبا، 2.5 3 فٹ گہرا اور اتنا ہی چوڑا تھا، خالی رہنے دیا گیا۔ گڑھے کھودنے والے 3 آدمی تھے، وہ اپنا کام کر چکے تو بڑے پادری کے اشارے پر 3 اور آدمی تہ خانے میں آئے۔ ان کے ہاتھوں میں تلواریں تھیں۔ بچی ہوئی مٹی باہر پھینک دو، بڑے پادری نے گڑھے کھودنے والے آدمیوں سے کہا۔ وہ آدمی بیلچے لے کر مٹی ٹوکریوں میں ڈالنے کے لیے جھکے تو ان 3 آدمیوں نے بڑی تیزی سے اپنی نیاموں سے تلواریں نکالیں اور جھکے ہوئے آدمیوں کی گردنوں پر اوپر سے وار کر کے تینوں کے سر اڑا دیے۔ انہوں نے تینوں کی لاشیں اور سر اس گڑھے میں پھینک دیے جو خالی رکھا گیا تھا، وہ انہی کی قبر بنانے کے لیے خالی رکھا گیا تھا۔ مٹی ڈال دو، بڑے پادری نے کہا۔ اب اس خزانے کا اور کسی کو راز اور سراغ نہیں ملے گا۔ انہیں قتل کرنے والے پادری نے کہا۔ تہ خانے کا دروازہ دیواروں والے دروازوں جیسا نہیں تھا، بلکہ یہ فرش کے ساتھ ملا ہوا دروازہ تھا، جیسے بکس کا ڈھکنا ہوتا ہے۔ یہ بند کر کے فرش کے ساتھ مل جاتا اور اس پر کچھ سامان رکھ دیا جاتا تھا۔ بڑے پادری نے خزانے کے بکس اور 3 لاشیں دفن کر کے تہ خانے کا ڈھکنا نما دروازہ بند کر دیا اور 3 پادریوں کے ساتھ مل کر اوپر گرجے کا قلین بچھا دیا۔ قلین پر دروازے کے عین اوپر ایک چھوٹی میز رکھی اور میز پر ایک بڑی صلیب کھڑی کر دی جس پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام مصلوب حالت میں بنائے گئے تھے۔ یہ سب لکڑی کا کام تھا۔ اب ہمیں اس شہر سے نکل جانا چاہیے، بڑے پادری نے کہا۔ نئے فاتح کو آنے دو، حالات معمول پر آ جائیں گے تو ہم بھی آ جائیں گے، مال محفوظ رہے گا۔ اور سنو، کوئی ایک بھی نوجوان رہبہ پیچھے نہ رہے، ورنہ مسلمان اسے اپنی لونڈی بنا لیں گے۔ ناظرین، سورج کبھی کا غروب ہو چکا تھا۔ طارق بن زیاد تلیتا سے کم و بیش 30 میل دور رہ گیا تھا۔ اس کی فوج پڑاؤ میں تھی۔ اسے ابھی معلوم نہیں تھا کہ اس کے ساتھی مغیث الرومی اور زید بن قصادہ کس حال میں ہیں۔ تلیتا سے 12-14 میل دور شمال کی طرف ایک اور پڑاؤ تھا، لیکن وہ فوج نہیں، ایک قافلہ تھا جس میں 250 کے قریب آدمی اور اس سے کچھ زیادہ عورتیں اور بچے تھے۔ بڑا پادری 6-7 پادریوں کے ساتھ اس قافلے میں شامل تھا۔ قافلہ آسمان تلے گہری نیند سویا ہوا تھا۔ ان کے گھوڑے، خچریں اور گدھے الگ بندھے ہوئے تھے۔ نصف شب کے لگ بھگ کا عمل ہوگا۔ پڑاؤ سے ذرا ہی پرے ایک درخت کے چوڑے تنے کی اوٹ میں ایک نوجوان لڑکی جس کا نام اینا میری ہلدا تھا، کھڑی سوئے ہوئے قافلے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ رہبہ تھی۔ اسے 13-14 سال کی عمر میں کلیسا میں لے گئے تھے اور اب اس کی عمر 22-23 سال تھی۔ ظاہری طور پر تو اسے تارک الدنیا بنا دیا گیا تھا، لیکن پادری نے اسے اپنی داشتہ بنا رکھا تھا اور یہ کوئی راز نہیں تھا۔ یہ تو پادری اپنا حق سمجھتے تھے جو انہیں کلیسا نے دے رکھا تھا۔ سوئے ہوئے قافلے کی طرف سے ایک سایہ اس کی طرف چلا اور آہستہ آہستہ رینگتا سرکتا اس تک پہنچا۔ اتنی دیر سے انتظار کر رہی ہوں، اینا میری نے کہا۔ تم اس طرح کیوں آ گئے جمی؟ گھوڑے کہاں ہیں؟ فوراً گھوڑے لاؤ، ہمیں یہاں سے واپس جانا ہے۔ پوری بات تو بتاؤ، جمی نے کہا۔ دن کو تم نے اتنا ہی بتایا تھا کہ رات کو 2 گھوڑے لے کر آ جانا۔ تم نے اس درخت کی طرف اشارہ کیا تھا۔ جمی، جس کا پورا نام جن سیبرین تھا، اس گرجے میں ملازم تھا جس میں اینا میری رہبہ تھی۔ اس کی عمر 26 سال تھی۔ اینا میری اسے دل و جان سے چاہتی تھی۔ جم سیبرین تقریباً 6 مہینے گزرے اس گرجے میں ملازم ہوا تھا۔ اس کی رہائش کا انتظام گرجے میں ہی تھا۔ اینا میری اسے دیکھتے ہی اس کی محبت میں گرفتار ہو گئی۔ اس گرجے میں 3-4 اور رہبائیں بھی تھیں، لیکن اینا میری کی بدقسمتی یہ تھی کہ وہ ان سب سے زیادہ پرکشش تھی۔ ادھیڑ عمر پادری نے اسے اپنی منظور نظر داشتہ بنا رکھا تھا۔ جن سیبرین کے ساتھ اینا میری کی پہلی ملاقات ہوئی تو اس نے محسوس کیا کہ جس طرح اس کے دل میں جم کی محبت پیدا ہو گئی ہے، اسی طرح جم بھی اسے دل و جان سے چاہنے لگا ہے۔ اینا میری نے اس پہلی ملاقات میں ہی جم کو اپنے دل کے زخم دکھا دیے۔ اسے بتایا کہ اسے کس طرح 13-14 سال کی عمر میں زبردستی گھر سے گرجے میں لے آئے تھے اور اسے یہ ذہن نشین کرایا جانے لگا تھا کہ اسے خدا نے اپنی عبادت کے لیے منتخب کیا ہے اور اب دنیا سے اس کا تعلق ٹوٹ گیا ہے۔ لیکن پادری نے میرے ساتھ جو تعلق پیدا کر لیا، اس نے مجھے مذہب سے متنفر کر دیا۔ اینا میری نے پہلی ملاقات میں ہی جم سیبرین کو بتایا تھا۔ جم نے اسے اس محبت کا یقین دلایا تھا جس کا تعلق جسم سے نہیں دل سے ہوتا ہے۔ اینا میری کو وہ محبت مل گئی جس کے لیے وہ ترس گئی تھی۔ دونوں نے وہاں سے بھاگ جانے کا عہد کر لیا تھا، لیکن کسی رہبہ کا گرجے سے نکلنا ممکن ہی نہیں تھا۔ یہ لڑکیاں گرجوں اور مذہبی اداروں کی قید ہوا کرتی تھیں۔ ان کا لباس ایسا الگ تھلگ ہوتا تھا کہ کوئی رہبہ باہر نکل کر اپنے آپ کو چھپا ہی نہیں سکتی تھی۔ ان پر پہرے بھی لگے رہتے تھے۔ جم دور کا رہنے والا تھا۔ وہ نوکری کی تلاش میں یہاں آیا تھا۔ اس شہر میں اس کی کسی کے ساتھ جان پہچان بھی نہیں تھی۔
कि एना मेरी को भगाकर कहीं छुपा लेता, फिर मौका देकर शहर से निकल जाता। फिर भी उसने तहिया कर रखा था कि वो इस लड़की को इस जहन्नम से निकाल कर ले जाएगा। 6 महीनों तक उनकी मोहब्बत ऐसे मकाम पर पहुंच गई जहां से वापसी नामुमकिन हो गई थी। वो एक दूसरे पर अपनी जान भी कुर्बान कर देने को मामूली सी कुर्बानी समझने लगे थे। फिर तलीता में मुसलमानों के खौफ व हरास की लहर दौड़ गई। कुछ ही दिनों बाद लोग शहर से निकलने लगे। एनी, एक रोज जिम ने एना मेरी से कहा, अब वक्त आ गया है, शहर के दरवाजे खुले रहते हैं, लोग काफला दर काफला और कुंबा कुंबा भी जा रहे हैं, हम भेष बदल कर भाग सकते हैं। अब यह शख्स मुझ पर और ज्यादा कड़ी नजर रखता है। एना मेरी ने कहा, मैं इधर उधर हो जाती हूँ तो उसकी हालत पागलों जैसी हो जाती है, अगर तुम इजाजत दो तो मैं उसे कत्ल कर सकता हूँ। जिम ने कहा, और हम दोनों आसानी से शहर से निकल जाएंगे। नहीं जिम, एना मेरी ने कहा, तुम पकड़े जाओगे, मुझे अपना गम नहीं, मैं तो मर ही जाना चाहती हूँ। कुछ दिन और गुजर गए। जिम पादरी के कत्ल के सिवा कोई और बात ही नहीं करता था। उंदलुस के इस दारुल हुकूमत में कोई बादशाह नहीं था, ना बाकायदा तौर पर कोई हुकूमत काम कर रही थी। शहर के दरवाजे अली सुबह खुल जाते और रात गए तक खुले ही रहते थे। तारिक बिन जियाद को शहर की इस कैफियत का इल्म नहीं था। जूलियन और उपासों से बता रहे थे कि तलीता में दाखिल होना नामुमकिन की हद तक मुश्किल होगा और राडरक के जानशीन इस शहर को बचाने के लिए जानों की बाजी लगा देंगे और मुहासरा बहुत लंबा हो जाएगा। वो रात आई जब ऐना मेरी हिल्दा शहर से 12-14 मील दूर एक दरख्त की ओट में जिम के इंतजार में खड़ी थी और जिम उसके पास पहुंचा तो उसने पूछा कि घोड़े कहाँ हैं। दिन को मैं तुम्हें पूरी बात नहीं बता सकी थी। ऐना मेरी ने जिम से कहा, हमारे बड़े पादरी गिरजे में खजाना छुपा कर रहे हैं। मेरे पादरी को मुझसे इतना प्यार है कि उसने मुझे बता दिया है कि खजाना तह खाने में दफन किया गया है और तह खाने के दरवाजे पर कलीन रखकर उस पर यसु मसीह का मसलूब बुत रख दिया गया है। वो कहता है कि शहर के हालात ठीक हो जाएंगे तो हम वापस आकर अपना खजाना निकाल लेंगे। अगर हम खजाना साथ ले आते तो रास्ते में लूट जाने का खतरा था और हम वहीं रहते और खजाना अपने पास रखते तो हमलावर कौम हमसे छीन लेती। हमने यह खजाना निकालना है। ऐना मेरी ने कहा, तुम्हारा दिमाग ठिकाने नहीं रहा। जिम ने कहा, हम खजाना उठाकर कहाँ ले जाएंगे? सारा नहीं जिम, ऐना मेरी ने कहा, तुम मेरे साथ वापस चलो, हम अपनी ज़रूरत के मुताबिक वहाँ से रकम और कुछ चीज़ें उठा लेंगे और शहर में ही रहेंगे, गिरजे में नहीं, मेरे घर में। मेरे घर वाले पहले ही जा चुके हैं, हमारा मकान खाली पड़ा है। मुसलमान आ गए तो क्या करोगी? हम दोनों मुसलमान हो जाएंगे। ऐना मेरी ने कहा, मैंने सुना है कि उनका मजहब कबूल कर लो तो वो इज्जत से पेश आते हैं। जिम कोई फरिश्ता तो ना था कि खजाने को ठुकरा देता। खजाने के अलावा ऐना मेरी की मोहब्बत थी जिसने उसे पाप झूला कर रखा था। इस लड़की ने उसे ऐसे सब्ज बाग दिखाए कि वो वापस तलीता जाने के लिए तैयार हो गया। काफिला गहरी नींद सोया हुआ था। जिम का अपना घोड़ा था जो उसने दबे पांव जाकर खोला, अपनी जैन भी चुपके से उठा लिया और घोड़े पर कस कर ऐना मेरी के पास गया। ऐना मेरी ने उसे घोड़े से उतरने ना दिया। उसने बाजू ऊपर किए, जिम ने झुक कर उसे ऊपर उठाया और अपने आगे बिठा लिया। काफिले वालों को खबर ना हुई कि एक घोड़ा 2 सवारों के साथ चला गया है। नाजरीन, पौ फूट रही थी जब काफिला आगे जाने को तैयार हो गया। ऐना मेरी और जिम को गायब पाकर उनके पादरी ने वावेला बपा कर दिया। उसके साथी पादरियों ने उसका मजाक उड़ाते हुए कहा कि यह लड़की उसकी बीवी नहीं थी, बेटी या बहन नहीं थी, वो अपनी पसंद के किसी आदमी के साथ चली गई है तो जाने दो, अच्छा हुआ कि चली गई है। इस किस्म के गैर यकीनी सफर में इतनी खूबसूरत लड़की को साथ रखना ठीक नहीं। हमारे साथ और भी लड़कियां हैं, ये भी भाग जाएं तो अच्छा है। पादरी चुप हो गया। उनका काफिला चल पड़ा। तारीख के मुताबिक इन तमाम पादरियों ने रोम जाना था जो कलीसा का मरकज था और पोप का हेडक्वार्टर था। उस वक्त जब काफिला चला था, जिम और ऐना मेरी तलीता शहर में दाखिल हो चुके थे। उन्होंने 12-14 मील का फासला रात को ही तय कर लिया था और दरवाजे खुलने का इंतजार कर रहे थे। जो ही शहर के दरवाजे खुले वो शहर में चले गए और ऐना मेरी जिम को अपने घर ले गई। घर का सामान, पलंग, बिस्तर और बर्तन वगैरह ऐसे पड़े थे जैसे घर वाले बाहर निकल गए हों और अभी वापस आ जाएंगे। दोनों ने दिन इस घर में गुजारा। लोग एक दूसरे की देखा देखी शहर से जा रहे थे। मकान खाली हो रहे थे। कोई किसी खाली मकान में चला जाता तो कोई देखने वाला और कोई पूछने वाला नहीं था। जिम और ऐना मेरी को ऐसा खतरा नहीं था कि कोई उन्हें पकड़ेगा कि वो इस घर में क्या कर रहे हैं। आधी रात से कुछ पहले का अमल था जब वो दोनों घर से निकले और बड़े गिरजे की तरफ चल पड़े। जिम ने घोड़े की बांग पकड़ रखी थी और दोनों पैदल जा रहे थे।
انہیں توقع تھی کہ گرجے کے احاطے کا گیٹ بند اور مقفل ہوگا، لیکن انہیں گیٹ کھلا ہوا ملا۔ گرجے کی عمارت تاریک تھی۔ جم اور اینا میری اس سے زیادہ تاریکی میں بھی اس گرجے کے کونے کونے اور گوشے گوشے تک پہنچ سکتے تھے۔ اس گرجے کی وہ ایک ایک اینٹ اور ایک ایک پتھر سے واقف تھے۔ ان کے پاس ایک مشعل تھی جو انہوں نے تہ خانے میں اتر کر جلانی تھی۔ دونوں عبادت گاہ میں داخل ہو گئے، جس کے ایک کونے میں تہ خانے کا دروازہ تھا۔ جم کے ہاتھ میں کدال تھی جو اس نے اینا میری کے گھر سے اٹھائی تھی۔ اس کے پاس تلوار بھی تھی اور خنجر بھی، اور اینا میری کے پاس بھی خنجر تھا۔ جم نے مشعل جلائی۔ وہ اس قلین پر کھڑے تھے جس کے نیچے تہ خانے کا دروازہ تھا۔ اینا میری نے بڑی تیزی سے وہ تمام چیزیں جو قلین پر رکھی ہوئی تھیں گھسیٹ کر پرے پھینک دیں۔ پھر دونوں نے قلین ہٹایا۔ اینا میری کو معلوم تھا کہ یہ دروازہ ہے۔ اس تہ خانے میں وہ کئی بار گئی تھی۔ اس نے دروازہ اٹھایا اور دونوں نیچے اتر گئے۔ تہ خانے میں مٹی بکھری ہوئی تھی اور 2 لمبوتری ڈھیریاں تھیں۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔